فیصلہ 16 نومبر کو وزراء تعلیم کے اجلاس میں ہوگا۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے بڑے وہی ہوا جس کا ڈر تھا، تمام تعلیمی اداروں کو کل روز سے بند کرنے کا بڑا اہم اعلان کر دیا۔ آپ کو پتا ہے کہ تمام نیوز چینل پہ ایک ہی بات چل رہی ہے کہ تمام تعلیمی اداروں کو بند کر دینا چاہیے، کیونکہ کرونا وائرس میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ اسی وجہ سے کل روز سے تمام تر تعلیمی اداروں کو بند کرنے کا بڑا اہم نوٹس جاری کر دیا۔ اور اس کے علاوہ آپ کو بتا دیں، حکومت پاکستان وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے بھی ایک بہت ہی بڑی اپڈیٹ سامنے آ چکی ہے، جس کے بارے میں آج ہم لوگ بات کرنے والے ہیں۔ آپ نے اس ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا ہے، اس ویڈیو کو مکمل ضرور سے دیکھ لینا۔ اور اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں، اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو کیا کرنا ہے، چینل کو لازمی سبسکرائب کر دینا، ساتھ میں بیل کا آئیکن کو دبا دینا ہے۔ آنے والی جو بھی نئی ویڈیو ہوگی اس کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس پر وقت پہنچتا رہے گا۔ تو چلے پھر ویڈیو کی جانب بڑھتے ہیں۔ اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، اگر آپ 1000 روپے کا بالکل مفت میں بیلنس حاصل کرنا چاہتے ہیں، ایک ایپلیکیشن کا لنک ڈسکرپشن میں پرووائڈ کر دیا، جسٹ ایپلیکیشن انسٹال کرنے پہ آپ کو 1000 روپے کا بیلنس دیا جا رہا ہے۔ آپ کو پروف کے ساتھ آپ کو لاسٹ میں ایک چھوٹا سا کلپ دکھاؤں گا جس میں آپ کو جو بیلنس کا پروف میں دوں گا، ٹھیک ہے؟ اور اگر آپ بھی بالکل مفت میں حاصل کرنا چاہتے ہیں، لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے، جتنی جلدی ہو سکے جائے اس ایپلیکیشن کو لازمی انسٹال کر لیں۔ حکومت پاکستان وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے بڑا اعلان یہ کہ تمام تعلیمی اداروں کو بند کر دینا چاہیے، کیونکہ ہمیں بچوں کی صحت زیادہ ضروری ہے، تعلیم آن لائن بھی حاصل کی جا سکتی ہے۔